अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। लाहौर में एक अजीबोगरीब किस्म का केस रिपोर्ट हुआ है। ऐसा केस पहले कभी रिपोर्ट नहीं हुआ। मैं खुद इस केस को सुनने के बाद जरा डिटेल के साथ चेक करती रही कि क्या हो सकता है, क्या बन सकता है, हिस्ट्री क्या कहती है, मौजूदा सिचुएशन क्या कहती है। आप लोग जब इस केस के सुनेंगे आप लोगों को यकीन नहीं आएगा, जैसे कि मैं वक्ती तौर पर जरा सोच में पड़ गई कि ये मामला क्या है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि इस केस के हवाले से एक रिपोर्ट भी दर्ज हो चुकी है, यानी एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है। 21 जनवरी को एक 40 साल का आदमी थाने जाता है और जाकर बताता है कि आज से 17 साल पहले जब मैं 25 साल का था, मेरी एक 20 साल की लड़की से शादी हुई थी। 1 माह के बाद ऐसा वाकया पेश आया कि मुझे लाहौर छोड़ना पड़ा और मैं साहिवाल शिफ्ट हो गया और साहिवाल में जिंदगी का मजीद आगे आगाज किया। लेकिन साहिवाल में अकेला शिफ्ट हुआ, अपनी बीवी के साथ नहीं। जब मैं 25 साल का था उस टाइम बीवी को कत्ल करके उसकी लाश को नहर में फेंक दिया गया था। 15 साल ये लाश ना मिली, कोई एफआईआर ना दर्ज हुई, कोई मुलजिम ना पकड़ा गया। इतनी परफेक्ट प्लानिंग के साथ इस मामले को दबाया गया और कत्ल किया गया। मुझे मेरी बीवी के कातिलों का पता है। आप एफआईआर दर्ज करें और कातिल गिरफ्तार करें। पुलिस सारी बात सुनने के बाद कहती है, क्या हैंगी बेंगी मारते हो, अगर पता ही था तो अब 15 साल बाद तुम्हें याद आया है, हमें तुम्हारी बातें समझ नहीं आ रही। कहता है, मैं आपको 15 सालों की स्टोरी सुनाता हूं। पुलिस दंग रह जाती है इसकी पूरी कहानी सुनने के बाद। एफआईआर दर्ज हुई, मुद्दई बना ये शौहर, और अब इस एफआईआर में 2 मुलजिम नामजद हैं। और सोचने की बात यह है कि 15 साल पहले 2010 में बीवी को कत्ल किया गया था। उस टाइम ये शख्स क्यों नहीं बोला? क्या इसको चुप कराया गया था या मजबूर किया गया था? अब लाहौर छोड़कर साहिवाल जो ये शिफ्ट हुआ था, वो क्या कहानी थी और जरूरत क्यों पेश आई थी लाहौर छोड़ने की? मोटिव क्या था कातिल का और कातिल कौन है? ये तमाम डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी। बड़े ध्यान के साथ सुनिएगा। इस केस को समझने के लिए सबसे पहले आपको जाना है इसके बैकग्राउंड पर, तो सुनिए। लाहौर का इलाका चुंगी अमर सिद्धू, यहाँ पर एक फैमिली रहती थी। इस फैमिली के जो सरबराह हैं वो है मोहम्मद आरिफ साहब। आरिफ की बेटी का नाम है सोफिया, जिनकी उम्र है 20 साल। अब क्या हुआ, इसमें जो लड़का है उसका नाम जरा सुन लें, वो है शाहिद अली। अच्छा जी, शाहिद रहता है बेदिया रोड पर और बेदिया के इलाके में ये रहता है। और पेशे के हिसाब से ये एक पेंटर है और पेंटिंग का शोबा है जहां से इसका जरिया मुआश है, जहां से पैसे कमाता है। सोशल मीडिया के जरिए से इन दोनों का आपस में कनेक्शन डेवलप हुआ। ये कनेक्शन चैट्स, कॉल्स, मुलाकातें, कॉफी, डिनर, लंच पर खत्म हुआ और फिर ये मोहब्बत में तब्दील हो गया। अब क्या होता है, सोफिया साथ साथ ये भी बता रही होती है कि मैं 20 साल की हो गई हूँ, रोज रिश्ता कोई ना कोई आया होता है, तो घर वाले देख रहे हैं कौन सा अच्छा लड़का है कौन सा नहीं है, तो बस जल्दी जल्दी से ये शादी हो जानी चाहिए, ना हुई तो मैं नहीं रह सकूंगी तुम्हारे बगैर। दोनों ने ये फैसला किया कि हम शादी कर लेते हैं, एक दूसरे को बहुत ज्यादा पसंद करने लग गए। सोफिया को शाहिद ने कहा कि अपने घर वालों को मनाओ, बताओ, जब वो मान जाए मुझे बताना, मैं रिश्ता भेजूंगा, हम रिश्ता कर लेंगे, शादी कर लेंगे। अब वालिदैन, वालिद आरिफ और वालदा को बताती है इस लड़के का बैकग्राउंड और इसके बारे में। सोफिया के वालिद साहब इसका बैकग्राउंड चेक करते हैं, बाहर से अता पता कराते हैं, कुछ लोगों को कहते हैं कि जरा पता करना, बताना मुझे इस लड़के के बारे में। बैकग्राउंड का पता चलता है कि ये तो हैंड टू माउथ लोग हैं और पेंटर का ये काम करता है, कोई पैसे वैसे चार इसके बैंक में कोई नहीं है। बाप साफ इनकार कर देता है बच्ची को, सोफिया को, कि मैंने तुम्हारी शादी उधर नहीं करनी, वो फारिग से लोग हैं, तुम वहां खुश नहीं रह सकती, लिहाजा साफ जवाब है दोबारा इस लड़के का जिक्र हमारे घर में ना हो। बहुत टाइम गुजर गया, ये मनाती रही, वो ना माने, और फिर उसके बाद ये दोनों आपस में ये फैसला करते हैं कि अब घर वाले तो नहीं मान रहे, क्या करें। तो फैसला ये होता है कि घर से भाग जाते हैं और जाकर कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। कोर्ट मैरिज करने के बाद, ये कोर्ट मैरिज होती है 2012 में। कोर्ट मैरिज करने के बाद लाहौर की एक नामालूम जगह, वहां पर ये रहने लगते हैं। अब इनकी जो रेजिडेंस है, जो एड्रेस है, ना वो सोफिया के घर वालों को पता है, ना वो लड़के के घर वालों को पता है, चूंकि वो लोग इस शादी में भी नहीं थे और एग्री भी नहीं थे और इनके खिलाफ थे, तो इनके साथ कोई राब्ता भी नहीं है। माह गुजर गया, कुछ और वक्त गुजर गया और आखिरकार
صوفیہ کے والدین نے صوفیہ کو ڈھونڈ نکالا، پنچایت لگائی، بزرگ بٹھائے، بڑے بٹھائے، اور فیصلہ یہ ہوا اس پنچایت نے کہ دیکھیں جی، ایک تو ہماری بچی بھگا لی، شادی کر لی، معاشرے میں ہو گئی ہماری بےزتی۔ اب اس بےزتی کا نیم البدل صرف اتنا سا ہے کہ ہم صوفیہ کو واپس لے جاتے ہیں، 4-5 دن رکھیں گے، اس کے بعد ہم دوبارہ عزت کے ساتھ اس کے شوہر کے ساتھ رخصت کر دیں گے، ہماری بھی معاشرے میں عزت رہ جائے گی اور صوفیہ کی بات بھی پوری ہو جائے گی کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ آخرکار اس فیصلے کو منظور کر لیا گیا اور پنچایت والوں نے صوفیہ کا ہاتھ پکڑایا، اس کے والدین کے ہاتھ، اور لڑکا آ گیا واپس شہر کے شاہد۔ صوفیہ کو لے جانے کے بعد 1 ہفتہ گزر گیا، بات ہوئی تھی 5 سے 6 دن کی، 4 دن کی، مگر شاہد کا، اس کی فیملی کا کسی سے کوئی رابطہ یہ لوگ نہیں ہونے دیتے، مسئلے مسائل پیدا کرتے ہیں، پرابلمز پیدا کرتے ہیں۔ ہم نے صوفیہ کو ایک عزیز کے ہاں بھیج دیا ہے، صوفیہ اب وہاں رہتی ہے، وہ تم سے شادی بھی نہیں کرنا چاہتی چونکہ تم نے اس کے خواب بھی پورے نہیں کیے، اب اگر تم نے ہمیں تنگ کیا تو یاد رکھنا تمہیں ہم مار دیں گے، قتل کرا دیں گے، باز آ جاؤ اگر زندگی چاہتے ہو، یہاں دوبارہ نظر بھی نہ آنا اور یہاں دوبارہ کال بھی نہ کرنا۔ شاہد کیا کرتا ہے؟ بار بار منت، ترلا، کال، نہیں مانتے۔ لاہور میں مختلف قسم کے حملے بھی ہوئے شاہد کے اوپر، تو شاہد کی فیملی نے شاہد کو پریشرائزڈ کر کے سمجھا کر بار بار ایک ہی بات کو سمجھایا اور پھر لاہور سے ساہیوال شفٹ کر دیا۔ شاہد کے گھر والے یہ کہتے ہیں کہ بیٹا وہ مکر گئی ہے، بے وفائی کر گئی ہے، آپ تم بھی موو آن ہو جاؤ اور چھوڑ دو اس کو، ایسا کرو کہ تمہاری ہم باہر کہیں شادی کر دیتے ہیں، تمہارا بھی ذہن چینج ہو جائے گا، موو آن ہو جاؤ گے۔ اکثر گھر والوں کو کہتا تھا کہ آپ لوگ صوفیہ کو ڈھونڈیں تو صحیح، شاید مل جائے، شاید کہیں سے پتہ چل جائے اس کا کہ وہ کہاں رہتی ہے، کیا ہے، بات تو کریں اس سے، کوشش تو کریں۔ کیا جواب آتا تھا؟ ہم پتہ تو کرتے ہیں لیکن ہمیں کوئی عطا پتہ اس کا ابھی تک نہیں ملا، اب اس چیپٹر کو کلوز کر دو، یہ گھر والوں کی طرف سے جواب دیا جاتا تھا۔ 2012 میں شاہد کی پھر سے شادی کر دی جاتی ہے، کرائے کا مکان لیتا ہے، وہاں اپنی بیوی کو لے کر رہتا ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ اولاد بھی دے دیتے ہیں، گھر اس کا آباد ہو جاتا ہے۔ شاہد اور صوفیہ کی جو شادی تھی آج سے 15 سال پہلے، یہ شادی ہوئی 2010 میں، غور سے سنیں، بڑی امپورٹنٹ باتیں۔ دوسری شادی ہوئی تھی 2012 میں، جو کہ 2 سال بعد ہوئی تھی۔ شاہد اور صوفیہ کی جو شادی تھی اس کو 15 سال ہو چکے تھے، گزر چکا تھا وقت 15 سال کا۔ ایک دن شاہد کو اس کا ایک دوست یہ اطلاع دیتا ہے، بتاتا ہے کہ صوفیہ کی جو شادی ہے نا وہ کسی عزیز کے گھر نہیں ہوئی ہے، تمہیں بے وقوف بناتے ہیں سب، اس کو تو کسی نے قتل کر دیا ہے، اور جو قتل کیا ہے نا اس کی جو لاش ہے اس کو نہر میں پھینک دیا گیا ہے، صوفیہ نے کوئی تمہارے ساتھ بے وفائی نہیں کی۔ جیسے ہی شاہد یہ سنتا ہے زارو قطار ہونے لگتا ہے، اس کے بعد یہ بہت دیر بیٹھ کے روتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو یہ سوچتا رہا کہ صوفیہ بے وفائی کر گئی، اس نے تو کوئی بے وفائی نہیں کی، بے وفائی تو مجھ سے ہو گئی، اپنے آپ کو کوسنے لگتا ہے۔ جب اس مرڈر کے حوالے سے اور اس بارے میں پتا چلا کہ صوفیہ نے میرے ساتھ کوئی بے وفائی نہیں کی بلکہ اس کو تو قتل کیا گیا ہے، تو یہ فوری طور پر ساہیوال سے واپس لاہور آیا اور سیدھا تھانہ ہیر چلا گیا، ایف آئی آر درج کرواتا ہے اور ایف آئی آر کا مدعی خود بنتا ہے۔ یہ ایف آئی آر بہرحال درج ہوتی ہے اور تھانہ ہیر ہے لاہور کا جہاں پر یہ ایف آئی آر درج ہوئی، اور ڈیٹیلز اس کی اب میں آپ کو بتا دوں ایف آئی آر کی، کہ یہ نامزد ایف آئی آر ہوئی، 2 ملزم اس میں نامزد تھے اور 2 جو ہیں وہ نامعلوم تھے۔ جو ملزم نامزد تھے ان میں والد ہیں جن کا نام ہے عارف، اور اس کے چچا ہیں جن کا نام ہے شوکت۔ اب کیا ہوا؟ اب اس حوالے سے تفتیش جاری ہے، پولیس یہ ٹریس کر رہی ہے کہ کس نے یہ کام ڈالا، کس نے قتل کیا، صوفیہ واقعی زندہ ہے یا مردہ ہے، اور اگر زندہ ہے تو کہاں ہے اور مردہ ہے تو کہاں اس کی لاش کو ختم کیا گیا، چھپایا گیا۔ صوفیہ اس ٹائم یاد رہے کہ 35 ایئرز کی ہے، رائٹ، اور 35 سال کی صوفیہ اگر زندہ ہے تو کہاں ہے؟ شاہد جو الزام لگاتا ہے وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے، اس کی خبر کی صداقت کتنی ہے، پولیس والے چیک کر رہے ہیں۔ میں نے بہت سے ایسے کیسز کو رپورٹ کیا ہے جس میں پنچایت کے کیا ہوئے اس فیصلے کو کہ لڑکی واپس کر دو، پھر واپس کر دیں گے، پھر دوبارہ سے نکاح کریں گے، یا پھر دوبارہ سے نکاح تو نکاح پر ہوتا نہیں ہے، یا پھر آپ کو عزت سے جی رخصت کر کے دیں گے، لڑکی لے جاتے ہیں، قتل کر کے پھینک دیتے۔ سینکڑوں کیسز تو میں نے بذات خود رپورٹ کیے ہیں، پریزنٹ کیے ہیں۔
اگر ایک نکاح ہو گیا ہے، میں ایک ہمبل سا میسج دے رہی ہوں، التجا ہے میری والدین سے، بڑوں سے، بھئی نکاح ہو گیا، اللہ نے اجازت دی ہے، لڑکی نے 20 30 40 50 سال اس لڑکے کے ساتھ گزارنے ہیں جس کے ساتھ نکاح ہوا ہے، اس کو پسند ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے سمجھا دیا، آپ نے بتا دیا، مسئلہ حل ہو گیا. نہیں ہوا، آپ کی بات نہیں مانی، آپ اس کی شادی وہاں نہیں کرنا چاہتے، کہیں اور کرنا چاہتے ہیں، آپ نے اس کے لیے زور بھی لگا لیا، ایفرٹس بھی لگا لی اور چلاکی بھی لگا لی، پلان بھی بنا لیے، اینڈ پہ کیا لڑکی آپ کے ساتھ رہی؟ آپ کی بیٹی آپ کے پاس رہی؟ آپ کی بیٹی تو آپ کے ساتھ بھی نہیں رہی، وہ تو اللہ کو پیاری ہو گئی، آپ نے کروا دی یا ہو گئی. تو یہ سوچ کر اگر آپ اپنے دل کو یہ سمجھائیں کہ اللہ کا حکم ہے، شاید آپ لوگوں کو صبر آ جائے، آپ لوگ راہ راست پہ آ جائیں. تھینک یو.